राहील मेरी दूसरी बीवी के पहले शौहर से था। जुड़वा बेटों की पैदाइश के वक्त कुछ ऐसी पेचीदगी पैदा हो गई कि मेरी पहली बीवी बच ना सकी। बच्चों की देखभाल के लिए अम्मा फौरी तौर पर खैरुन्निसा को ब्याह कर मेरी दुल्हन बना कर ले आई और यूं राहील भी हमारी ज़िंदगी में चला आया। पहले दिन अम्मा ने उसका तारुफ करवाते वक्त कहा, बेटा खैरुन्निसा बहुत अच्छी औरत है और दुखी भी है। तेरे घर और बच्चों को बहुत प्यार से संभाल लेगी। बस अपने बच्चों की खातिर तुझे इसके लड़के को भी घर में बर्दाश्त करना होगा। अब वो इस बदजात को भला कहाँ छोड़ें। माँ की इस बात ने मेरे दिल में एक गिरा लगा दी। दिल के एक कोने में कीना पलने लगा। राहील बहुत तमीज़दार बच्चा था। एक चीज़ जो मैंने शिद्दत से नोट की कि मेरे सर्द रवैये के बावजूद वो मुझसे बहुत मोहब्बत करता और मेरे रवैये से उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। सुबह जब मैं नाश्ते के लिए खाने की मेज़ पर आता तो राहील भी इंतहाई तमीज़ के साथ अस्सलाम वालेकुम अब्बा जान कहता और भागकर मेरे आगे अखबार रखता। मेरे दिल में लगी गिरा ढीली होती के साथ ही आवाज़ आती, अरे बदजात, अपनी माँ से कह जल्दी नाश्ता लाए, मेरे बच्चे को देर हो रही है। वालेकुम अस्सलाम के साथ राहील के सर पर प्यार देने के लिए उठता, हाथ में अपाहज सोच के साथ लड़खड़ाता और शिकस्त खाकर ढेर हो जाता। खैरुन्निसा ने मेरे घर और बच्चों को अच्छी तरह से संभाल लिया था। वो बहुत साबिर औरत थी, कभी शिकवा ज़ुबान पर ना लाती। मुझे याद है एक दिन राहील उससे पूछ रहा था, अम्मी जान ये बदजात क्या होता है। मेरा पूरा जिस्म कान बन गया। मेरी समात की शिद्दत से खैरुन्निसा के जवाब की मुंतज़िर थी। मुस्कुरा कर कहने लगी, जब कोई बहुत प्यारा लगे और नज़र लगने के डर से आप बताना चाहें तो उसे बदजात कहते हैं। उस दिन मैंने देखा राहील बहाने बहाने से सारा दिन अम्मा के इर्द गिर्द फिरता रहा। कभी ज़रा सा खांसने पर पानी का गिलास उनके आगे रख रहा है। अम्मा की आवाज़ आई, अरे बदजात, क्यों मेरी जान खा रहा है ड्रामेबाज। जा दफ़ा हो, जाकर कुछ पढ़ ले। क्या जाहिल रहकर मेरे बेटे के माल पर ऐश करता रहेगा। राहील ने खट से अम्मा के गले में बाहें डाली, चटाचट उनकी गाल पर प्यार किया। अच्छा प्यारी दादी जान कहा और भाग गया। मैं वहीं अम्मा के तख्त के पास बैठा देख रहा था। अम्मा की आंखों में हल्की सी नूर की चमक नजर आई और फिर माधूम हो गई। कैसे बदकिस्मत थे हम माँ बेटा और कैसे खुशबख्त थे वो माँ बेटा। खैरुन्निसा ने बच्चे के दिल में नफ़रत की गिरा नहीं लगने दी थी और मेरी माँ मुझ ऊंचे लंबे मर्द पेशा के एतबार से वकील के दिल में किस आसानी के साथ गिरा लगाने में कामयाब हो गई थी। मुझे जूते जमा करने का बहुत शौक़ था। अच्छे जूते मेरी कमज़ोरी थे। मेरी वार्डरोब में एक से बढ़कर एक जूता मौजूद था। राहील बहुत शौक़ से मेरे जूते पॉलिश किया करता था। कई बार मैंने उसे बड़ी दिलजमई से जूते चमकाते देखा और सच बात तो ये है कि मेरा दिल खुश हो जाता जूते देखकर। मुझे याद है एक दफ़ा मैंने खुश होकर सिर्फ इतना कहा, वाह कमाल कर दिया तुमने, और उसे 500 का नोट इनाम दिया। भागा भागा अम्मा के कमरे में गया। दादी दादी देखें, अब्बा ने मुझे इनाम दिया है। घर के मुलाजमीन से लेकर घर में आने वाले एक एक मेहमान को बताता कि अब्बा ने मुझे इनाम दिया है। अम्मा ने बदजात, दफ़ा हो जा कहकर मुंह फेर लिया। काश अम्मा उसे खैरुन्निसा की खातिर ही एक बार गले से लगा लेती, जिसने उनके पोतों को अपने जिगर के टुकड़े से बढ़कर प्यार दिया था। अम्मा की लगाई हुई नफ़रत की धीमी आंच पर मेरी अना का बुत पकता रहा। खैरुन्निसा की मेरे बच्चों और घर के साथ बेपनाह मोहब्बत और एहसान भी अना के उस बुत को तोड़ ना पाया। राहील की तमाम खूबियों के बावजूद मैंने कभी उसे सीने से नहीं लगाया था। हाँ, मगर मैंने उस पर खर्च करने या उसकी ज़रूरियात पूरी करने में कोई कोताही ना की। खैरुन्निसा इतने ही में मुतमईन थी। वक्त गुजरता रहा, बच्चे बड़े हो गए। उमर और अली मेरे जुड़वा बेटे आला तालीम के लिए मुल्क से बाहर चले गए। राहील ने मैट्रिक के बाद तालीम को खैरबाद कह दिया। मेरे बहुत चाहने के बावजूद वो पढ़ नहीं सका। सारे मोहल्ले का लाडला था।
صبح کا گھر سے نکلا، شام کو گھر آتا، اکثر ہاتھ پر پٹی بندھی ہوتی، جانے کہاں سے چوٹ لگوا کر آتا تھا۔ خیر النساء نے میرے دریافت کرنے پر کہا، فکر نہ کریں، مجھے بتا کر جاتا ہے، میری اس پر نظر ہے۔ وقت نے اماں کو ہم سے چھین لیا۔ آخری وقت میں راحیل نے اماں کی بہت خدمت کی، کئی بار اپنی گود میں اٹھا کر ہسپتال لے جانے کے لیے گاڑی میں بٹھایا۔ ان کا کمزور وجود باہوں میں بھر کر کئی راتیں اس نے ہسپتال کے بیڈ پر جاگ کر گزار دیں۔ جانے کس مٹی سے بنا تھا راحیل، حالانکہ اب اس کو بدذات کا مطلب بھی سمجھ میں آنے لگا تھا۔ مرتے وقت اماں کے ہاتھ راحیل کے آگے جڑے ہوئے تھے، جنہیں چوم کر اس نے اپنے ہاتھوں سے اماں کی آنکھیں بند کیں اور میرے ساتھ انہیں لحد میں اتارا۔ میرے دونوں بیٹے چاہنے کے باوجود دادی کی آخری رسومات میں شریک نہ ہو سکے۔ اس دن اماں کی لگائی گراہ ڈھیلی ہو گئی، بالکل ڈھیلی۔ بس ایک بار راحیل کو گلے سے لگانے کی دیر تھی کہ کھل جاتی، مگر انا کو شکست دینا کہاں میرے بس میں تھا۔ عمر اور علی نے پڑھائی مکمل ہونے کے بعد شادیاں کر لیں اور ادھر کے ہی ہو کر رہ گئے۔ سال میں ایک بار بس ملنے کے لیے آ جاتے۔ گھڑی پر سوئیوں کا رقص جاری تھا، اب کے وقت کا پاؤں میری قسمت پر تھا۔ مجھے اپنی کارکردگی پر ایک بہت بڑا ایوارڈ ملنے والا تھا کہ مجھے فالج ہو گیا۔ چمکتے بوٹ پہننے والے پاؤں مفلوج ہو گئے۔ کیا عثمان شاہ ننگے اور ٹیڑھے پاؤں کے ساتھ وہیل چیئر پر ایوارڈ وصول کرے گا؟ جس انا کے بت کو میں نہ توڑ پایا، اللہ نے اسے توڑ ڈالا تھا۔ نوکروں کی فوج کے باوجود راحیل میرے سارے کام اپنے ہاتھ سے کرتا۔ تقریب والے دن اس نے مجھے اپنے ہاتھوں سے بہترین لباس پہنا کر تیار کیا، جیسے کوئی باپ اپنے بچے کو اسکول کے پہلے دن کے لیے تیار کرتا ہو، اور پھر ایک انتہائی خوبصورت کالے چمڑے کے بوٹ میرے پاؤں میں پہنانے لگا، جو کہ اسپیشل میرے پاؤں کے لیے بنے تھے۔ مجھے جوتوں کی بہت پہچان تھی۔ جوتے کسی بہت مہنگی کمپنی پر آرڈر دے کر بنوائے گئے تھے۔ ایوارڈ کے لیے میری وہیل چیئر چلانے کے لیے اسپیشل انتظام تھا، مگر راحیل خود میری وہیل چیئر چلا کر اسٹیج پر لایا۔ ایوارڈ ملنے کے بعد میرے گال پر بوسہ دیا اور کہنے لگا، آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی بابا۔ میں کہنا چاہتا تھا، میں بہت بار راحیل سے کہنا چاہتا تھا، آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی سن، مگر کبھی نہ کہہ سکا۔ وہ ایک بار پھر جیت گیا، کیونکہ میرے کان میں اماں کی آواز آج بھی گونجتی، بدذات۔ آج شاید میری انا کا امتحان تھا۔ ایوارڈ کی تقریب کے بعد راحیل مجھے جوتوں کی ایک فیکٹری میں لے گیا۔ اندر داخل ہوتے ہی میں نے دیکھا ہر کوئی راحیل کو سلام صاحب، سلام صاحب کہہ رہا ہے، اور پھر راحیل مجھے ایک دفتر میں لے گیا جہاں ایک بہت خوبصورت بزرگ بیٹھے تھے۔ راحیل کو دیکھتے ہی اٹھ کر آئے، اس کے سر پر ہاتھ پھیرا اور کہنے لگے، مبارک ہو عثمان شاہ صاحب، اللہ کو کوئی تو آپ کی بات پسند آئی ہوگی جو اس نے آپ کو راحیل جیسا بیٹا دیا۔ یہ آپ کے بیٹے کی فیکٹری ہے۔ آپ کا بیٹا دنیا کا سب سے مشہور و معروف شو میکر ہے۔ مجھے یاد ہے ایک دفعہ میری پسند کے بہت مہنگے جوتے خراب ہو گئے تھے۔ جوتے اٹلی کے تھے اور واپس کمپنی میں بھیجنے میں بہت وقت لگتا۔ راحیل نے بڑے ماہر موچی بابا جی کو ڈھونڈ کر ان سے میرے جوتے مرمت کروائے۔ یہ وہی جوتے تھے جن پر خوش ہو کر میں نے اسے 500 کا نوٹ انعام میں دیا تھا۔ بابا جی کی مہارت دیکھتے ہوئے میرے شوق کی خاطر راحیل نے ان سے جوتے بنانے کا فن سیکھا، اور اب راحیل کے بنائے جوتے پوری دنیا میں مشہور تھے۔ یورپ سے عمرہ راحیل کو اپنے جوتے بنوانے کے لیے بلاتے تھے، مگر وہ مجھے اور اپنی ماں کو چھوڑ کر کبھی نہیں گیا۔ بابا جی نے ساری کہانی سنائی۔ اس وقت راحیل کی پٹی بندھے ہاتھ میری آنکھوں کے سامنے آتے رہے۔ اس کے ہاتھوں میں چبھنے والی سوئیاں، کیلیں میرے سارے جسم میں چھید کر گئیں۔ میرے جسم میں سوئیاں ہی سوئیاں چبھی تھیں، کون نکالے گا انہیں؟ گرہ کھل گئی تھی، انا کا بت ٹوٹ چکا تھا۔ میں نے راحیل کے سامنے ہاتھ جوڑ دیے، اس راحیل کے سامنے جسے اماں بدذات کہتی تھیں۔ راحیل نے میرے آنسو صاف کیے، میرے قدموں میں بیٹھ گیا اور کہنے لگا، میرے سب دوستوں کے پاس والد تھے۔ نانی مجھے اللہ سے دعا مانگنے کا کہتی، اور میں نے بہت بار اللہ سے دعا مانگی۔ آپ میری دعاؤں کا ثمر تھے ابا جان، میرے اللہ کا انعام تھے۔ میں آپ سے محبت بھلا کیسے نہ کرتا۔
آپ مجھے بہت پیارے ہیں ابا جان۔ آپ کی نظر کرم 500 کا وہ ایک نوٹ، وہ میری زندگی کی کتاب کا سب سے بہترین نوٹ بن گیا جس نے میری زندگی بدل ڈالی۔ میں اپنے ابا کا پسندیدہ بیٹا بننا چاہتا تھا اور وہ میں بن گیا بابا جان۔ وہ واقعی میرا سب سے پیارا بیٹا بن گیا تھا۔ خیرالنساء پاس بیٹھی رو رہی تھی مگر اس کی پیشانی چمک رہی تھی۔ وہ راحیل کی ماں تھی۔ اس نے راحیل کو محبت کرنا سکھایا تھا۔ کاش میری ماں نے بھی کبھی میرے سامنے اسے بدذات نہ بولا ہوتا، مجھے بھی اس سے محبت کرنا سکھایا ہوتا۔ اس رات جب راحیل نے اپنے ہاتھوں سے بنائے ہوئے میرے بوٹ اتار کر مجھے بیڈ پر لٹایا تو زندگی میں پہلی بار میں نے اس کا منہ چوم کر کہا، آئی ایم پراؤڈ آف یو مائی سن، آئی لو یو۔